عدد پائیے، سلسلہ اجتماع ذکر و نعت جاری ہے۔ حضرت سید الشہداء رضی اللہ عنہ کی شان میں منقبت اگر تیار ہے تو صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ مجھ سے کس طرح بیان شان ہو حضرت حمزہ، مجھ سے کس طرح بیان شان ہو حضرت حمزہ، کل شہیدوں میں وہ ذیشان ہو حضرت حمزہ، باعث قوت ایمان ہو حضرت حمزہ، دین حق کے وہ نگہبان ہو حضرت حمزہ، مجھ سے کس طرح بیان شان ہو حضرت حمزہ، آپ کو بخشا گیا سید شہداء کا لقب، آپ کو بخشا گیا سید شہداء کا لقب، دین پہ اس طرح قربان ہو حضرت حمزہ، دین پہ اس طرح قربان ہو حضرت حمزہ، رن میں لپ کے تو صف آدم کوہرام مچے، شیر حق ذیغم رحمان ہو حضرت حمزہ، شاہ کونین سے یوں کر گئے تکمیل وفا، شاہ کونین سے یوں کر گئے تکمیل وفا، جان سے آقا پہ قربان ہو حضرت حمزہ، جان سے آقا پہ قربان ہو حضرت حمزہ، آپ کے اسوائے حسنا پہ مشاہد بھی چلے، آپ کا بڑھتا یہ ایقان ہو حضرت حمزہ، مجھ سے کس طرح بیان شان ہو حضرت حمزہ، باعث قوت ایمان ہو حضرت حمزہ، حضرت حمزہ رضی اللہ